بابا خان ملنگ پردیسی عملی موتی تحصیل دیپالپور ضلع اوکاڑہ کا رہائشی ہے۔ بابا خان کی آبا و اجداد شادی بیاہ جیسے پرمسرت مواقع پر گانا بجانا، ہنسی کھیل اور مزاح سے اور بعض اوقات بہروپیے کا روپ دھار کر اور نقل کر کے پیسے کماتے تھے اور گزر بسر کرتے تھے۔ وقت نے جیسے ہی کروٹ بدل کر جدت کا رخ اختیار کیا اور ڈیجیٹل ٹیکنالوجی نے گانے بجانے اور سر بکھیرنے کے لیے مشینی آلات ایجاد کیے، تو پرانے دور کے شادی بیاہوں میں رنگ بکھیرنے اور خوش ابالا کرنے والے تمام افراد جو صرف ایک ہی راہ سے پیسہ کمانا جانتے تھے اپنا روزگار کھو بیٹھے۔ ایسے تمام افراد کو عام فہم الفاظ میں مراسی، پنجابی زبان میں بھنڈ اور اردو میں بہروپیوں کے نام سے جانا پہچانا جاتا تھا۔ یہ افراد اب شادی بیاہوں میں نظر نہیں آتے، اور اگر کبھی غلطی سے ایسے افراد شادی ہال کا رخ کریں تو شادی ہال کے سیکیورٹی گارڈ کے ہاتھوں بے عزت ہوتے ہیں اور اکثر لاٹھی اور چھڑی سے زخمی کر کے بھگا دیے جاتے ہیں۔ اب ان مراسی اور بہروپیے کی جگہ میوزیکل بینڈ اور ڈانس گروپس نے لے لی ہے، اور جدی پشتی حقیقی مراسی افراد گلی محلوں اور سڑکوں بازاروں میں ڈھول کی تھاپ پر بھیک مانگتے نظر آتے ہیں۔ بابا خان ملنگ چرس اور بھنگ پی کر ڈھول کی تھاپ پر جھولے لال کی دھمال ڈالتا ہے اور اپنے غموں کو بھلانے کی کوشش کرتا ہے۔ کوئی سادہ بھی کٹی جائے تو کوئی مشکل نہ غریب والے خیال رکھے۔